نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید کرتا ہوں آپ صحت اور ایمان کی اعلیٰ حالت میں ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے خوابوں کی تعبیر میں ہمارا آج کا موضوع ہے خواب میں اینٹ دیکھنا علامہ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے خواب میں اینٹ دیکھنے کی کئی مختلف صورتیں بیان کی ہیں ہر صورت کی الگ الگ تعبیر بیان کی ہے مثلا خواب میں پکی ہوئی اینٹ دیکھنا خواب میں اینٹ توڑنا خواب میں اینٹ دیوار سے نکالنا خواب میں پکی اینٹ کی سیڑھی دیکھنا خواب میں کچی اینٹ دیکھنا یا خواب میں پکی اینٹ کی بنیاد دیکھنا اگر آپ ان صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا ان سے ملتی جلتی کسی اور صورت کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل خواب کی حقیقت کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے علامہ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں پکی اینٹ دیکھتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص دکھ اور تکلیف اٹھائے گا مصیبت میں گرفتار ہوگا اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ اینٹ توڑتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص مال و دولت ضائع کرے گا پشیمانی اٹھائے گا اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ اینٹ دیوار سے نکالتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص مالک کے مال میں خیانت کرے گا بدنام ہوگا اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ پکی اینٹ کی سیڑھی دیکھتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب خیر کی علامت نہیں ہے ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ صدقہ دے اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ پکی اینٹ کی بنیاد دیکھتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص بیرونی دشمنوں سے نجات حاصل کرے گا امن قائم ہوگا اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ کچی اینٹ دیکھتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص دولت جمع کرے گا مگر کنجوس ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے خوابوں کو ہمارے لیے باعث رحمت اور باعث برکت بنائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ